لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدقت يا رب العالمين وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بالخصوص خطیب مسجد ہذا جناب حضرت علامہ حافظ محمد سبحان صاحب دامت برکاتہ قدسیہ، برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ کی حمد اور اس کے پیارے حبیب آقائے نامدار مدنی زاویدار کنارم کے مختار احمد مرتبا سید الانبیاء جناب محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر خیر کرنے کے بعد آج کی اس مقدس و معطر و مطہر محفل جمعہ میں سرزمین فرانس کے اندر اللہ کے فضل سے حاضر ہونے کا موقع نصیب ہوا. اللہ جل شانہ وتعالیٰ اس جمعہ کی نماز کو اور اس جمعہ کے دن کو ہماری نجات کا ذریعہ بنائے. آمین. پیارے ناظرین، وقت صرف ایک دو باتیں کرنے کا ہے، اس لیے میں نے خطبہ بھی بالکل مختصر اور کوئی اس میں اشعار اور گناہ نہیں پڑھ سکا. صرف ایک دو بات آپ اپنے ذہن میں رکھ لیں کہ آج دن ہے جمعہ کا. بولو دن ہے جمعہ کا. جی بولو دن ہے جمعہ کا. جمعہ کا. اور جمعہ کا دن آپ جانتے ہیں حدیث پاک میں ہے کہ مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے. مسلمانوں کے لیے عید کا دن ہے. صرف یہ ہم نے سوچنا ہے کہ یہ عید کا دن کیوں ہے. عید کا دن اللہ جل شانہ وتعالیٰ احسان جو ہمیں رمضان کے بعد عطا کرتا ہے یا حج کے موقع پر عطا کرتا ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ اور جو یہ ہمیں ملا ہے تو اس کا مقصد کیا ہے؟ وہ جو عیدین ہوتی ہیں وہ بھی اللہ جل شانہ وتعالیٰ احسان ہو عبادت کے بعد، محنت کے بعد جب اجر عطا کرتا ہے تو کہتا ہے عید منا لو. سبحان اللہ. جب اجر عطا کرتا ہے تو کیا کہتا ہے؟ عید منا لو. عید منا لو. اور عید کا مطلب اور معنی ہے لوٹ کرانے والی چیز. تو وہ آتی ہے سال کے بعد. کب آتی ہے بولو؟ سال کے بعد. سال کے بعد. اور یہ جمعہ کب آتا ہے؟ ہفتے کے بعد. ہر ہفتے کے بعد. تو سال کے بعد، محنت کے بعد. سال کے بعد پھر محنت کے بعد روزے رکھتے ہیں نا. بولو جی. روزے رکھتے ہیں، 30 روزے، 29 روزے رکھتے ہیں، اور پھر اس کے بعد چاند طلوع ہوتا ہے اور پھر ہماری عید ہو جاتی ہے. اور اللہ جل شانہ وتعالیٰ احسان ہو فرماتا ہے کہ اب تم نے محنت کی، اس محنت کا اجر یہ ہے کہ جس کے روزے قبول ہو گئے اس کے گناہ معاف ہو گئے، اور جب گناہ معاف ہو گئے تو اسے جنت مل گئی. تو ان کے لیے یہ اعلان ہوتا ہے. اسی طرح جب کوئی محنت کرتا ہے بڑی عید پر، بہت محنت کرتا ہے، محنت کرنے کے بعد قربانی دیتا ہے، قربانی کے بعد پھر اللہ جل شانہ وتعالیٰ احسان ہو اسے کہتا ہے کہ اب ان قربانی اور محنتوں کا نتیجہ یہ ہے کہ تیرے گناہ معاف ہوں گے. لیکن ذرا غور کریں، جو عید سال کے بعد آئے، جو عید محنت کے بعد ملے، جو عید عبادت کے بعد ملے، جو عید ریاضت کے بعد ملے، اس عید کی بھی خوشی ہوتی ہے. لیکن یہ عید جو ہر ہفتے کے بعد ملے، ذرا دیکھیں تو صحیح، اس کی وجہ تو عبادت تھی، اس کی وجہ تو ریاضت تھی، اس کی وجہ تو محنت تھی، اس کی وجہ تو اللہ جل شانہ وتعالیٰ احسان کا ذکر تھا. لیکن یہ عید کس لیے ملی ہے؟
یہ دیکھنا ہے کہ جمعہ کی عید کس لیے ملی ہے. آئیے سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی بارگاہ اقدس میں چلتے ہیں اور آپ سے پوچھتے ہیں, ذرا آپ ہی بتا دیں کیونکہ آپ نے اس بودھ سے سیکھا, سبحان اللہ, اس بارگاہ سے سیکھا کہ جس بارگاہ سے جتنا آپ نے سیکھا کوئی اور نہ سیکھ سکا, کیونکہ آپ ہر وقت ان کی نگاہوں کے اندر, آپ ہر وقت ان کے کمال کے اندر, آپ ہر وقت ان کے جمال کے اندر, آپ ہر وقت ان کے کرم کے اندر, آپ ہر وقت ان کے علم کے اندر, سبحان اللہ, اور آپ ہی کے لیے میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ الفاطمۃ بدعت منی, لوگوں یہ میرے گوشت کا ٹکڑا, میرے جگر کا ٹکڑا ہے, میرے جگر کا ٹکڑا ہے. تو سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہے کہ جمعہ کا دن عید کا دن اس لیے ہے کہ اللہ جل شانہ و تم محسانہ نے اس دن حضرت آدم کو وجود عطا کیا. سبحان اللہ, غور کریں اس بات پر, توجہ رکھیں اس بات پر, منٹ پانچ ہے اور بات کو مکمل کرنا ہے. وہ دن کہ جو حضرت آدم کی پیدائش کا دن ہو, وہ دن جو حضرت آدم کی پیدائش کا دن ہو. حضرت وجہ کیا ہے؟ کہا اس لیے کہ آدم وہ ہیں کہ جو ہر بشر کے باپ ہیں. حضرت آدم کون ہیں؟ جو کچھ ہی بولو, جو ہر بشر کے باپ ہیں. آدم وہ ہیں کہ جو مسجود ملائکہ ہیں. آدم وہ ہیں کہ اللہ نے جس نے علم کی دولت سے نوازا, اور قرآن کریم گواہ اس بات پر. کیا ہے؟ وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ, ہم نے سکھائے آدم علیہ السلام کو نام, کلہا ہر چیز کے. پھر ہم نے آدم علیہ السلام کے سامنے پیش کیا, یہ بات کرنا مقصود اس لیے ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو خالق کائنات نے علم عطا کیا, شان عطا کی, اور پھر جس دن انہیں پیدا کیا خالق کائنات نے اس دن کو عید کا دن بنا دیا. حضرت آدم وجہ کیا فرمایا؟ آدم علیہ السلام کی پیدائش کی گھڑی, جس گھڑی اللہ تعالیٰ نے انہیں پیدا کر دیا. جمعہ کا دن پورا دن ہی ہمارے لیے عید کا دن ہے. پھر فرمایا کہ یہ عید کا دن پورے کا پورا اس لیے ہے کہ اس میں ایک وہ گھڑی ہے, ایک وہ گھڑی ہے کہ جس گھڑی حضرت آدم کے جسم کے اندر روح پھونکی گئی, اور خالق کائنات نے اس گھڑی کا صدقہ خالق نے پورے دن کو عید بنا دیا. اور کہا اس گھڑی یہ شان عطا کرتا ہے کہ اس لمحہ بندہ مومن جو دعا مانگتا ہے اللہ, غور کریں اس بات, جو دعا مانگتا ہے. میں نے آیات تو اور کچھ پڑھی تھی, کسی اور طرف جانا تھا ٹائم کی مناسبت سے, پھر میں نے کہا ایک ہی بات سمجھا لے تو وہ بھی ہمارے لیے کافی ہے. حضرت آدم علیہ السلام کی ولادت کا دن کیا ہوا؟ اونچی بولو, عید کا دن. اونچی بولو, عید کا دن. سارے کہتے ہیں نا عید کا دن, بولو نا, عید. ہر بندہ کہتا ہے آدم علیہ السلام جمعے کے روز پیدا ہوئے اس لیے یہ عید کا دن ہے. کوئی انکار نہیں کرتا کلمہ پڑھنے والا, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس نے بھی کلمہ پڑھا, وہ اس بات کو مانتا ہے. اور پھر کہا کہ وہ گھڑی, کہ جس گھڑی حضرت آدم علیہ السلام کی ولادت ہوئی, یعنی ان کو پیدا کیا, اور ان کے جسم کے اندر ان کی جو اللہ تعالیٰ نے اپنے شان قدرت کے ساتھ ان کو بنایا, اور اس میں روح پھونکی, اس پر ونفخت فیہ من روحی فقعوا لہ ساجدین, قرآن پاک گواہ ہے اس بات پر. تو وہ لمحہ اللہ تعالیٰ نے ایسا رکھا, کہا اس لمحہ جس میں جو دعا مانگتے اللہ قبول فرمائے. وجہ کیا؟ آپ نہیں سمجھ آ رہی آپ کو وجہ کیا ہے؟ حضرت آدم علیہ السلام کو وجود میں اللہ نے روح عطا کر دی, اور پھر اس وقت حضرت یا یوں سمجھ لیں کہ آدم علیہ السلام کو زندگی عطا کر دی, حضرت آدم علیہ السلام کو زندگی. اب حضرت آدم کی زندگی کا لمحہ اتنا قیمتی ہو, سبحان اللہ,
پوچھا مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے، میں آقا آپ یہ بتائیں کہ سب سے پہلے کون ہے؟ سب سے پہلے کون ہے؟ تو یہ ایک جملہ سن لیں اور پھر بات ختم کرتے ہیں۔ کریم آقا فرماتے ہیں کنت نبی آدم بین الماء والطین، فرمایا میں تب بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام مٹی اور ہوا کے درمیان تھے، جب کالے کے درمیان تھے، تو پتہ یہ چلا کہ وہ تو ان سے بھی پہلے ہیں۔ تو جس سوہانی کھڑی حضرت آدم کے دن کو اگر عید کا دن کہہ سکتا ہے، حضرت آدم کا دن اگر بخشش اور بلا اور قبولیت دعا کا ذریعہ بن سکتا ہے، حضرت آدم کا بھی تو وسیلہ، سمجھے نا میری بات، جو حضرت آدم کا بھی وسیلہ ہو، جو حضرت آدم کا بھی وسیلہ ہے، اس محمد مصطفیٰ کی آمد کی کھڑی کی عظمت کا کیا کہنا۔ نتیجہ سمجھ آ گیا آپ کو، رزلٹ سمجھ آ گیا۔ تو الحمدللہ ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ پیر کا دن جہانوں، پیر کے دن جہانوں کا پیر آ گیا، پیر کے دن جہانوں کا پیر آ گیا، کہ ہم اس دن کی خوشی اس لیے کرتے ہیں، عید اس لیے مناتے ہیں کہ حضرت آدم کی ولادت کے دن کو اللہ نے عید کا دن بنایا، تو جو آدم کے بھی ملجا اور ماما ہو قیامت والے دن۔ اللہ تعالیٰ جمعہ کا دن ہماری نجات کا ذریعہ بنا رکھے، اور جب ولادت کی گھڑیاں ہیں تو اللہ پاک ان گھڑیوں کو بھی ہماری بخشش کا وسیلہ بنائے۔ وقت مکمل ہوا، اللہ میرا آپ کا ہمیں راسے ہو، باقی دعوانا الحمدللہ۔